اختیار نہیں دیا جاتا, ہم سے ٹیکس لیے جاتے ہیں ہمیں اختیارات نہیں دیے جاتے, ہم سے ٹیکس لیے جاتے ہیں ہمیں وسائل نہیں دیے جاتے, ہم سے ٹیکس لیے جاتے ہیں ہمیں داخلے نہیں دیے جاتے, ہم سے ٹیکس لیے جاتے ہیں اور ہمیں نئے کالج, نئے اسکول, نئے ہسپتال, نئے ڈسپنسری, نئے میٹرنیٹی ہوم, نئی جامعات, نئی یونیورسٹیاں ہمیں نہیں دی جاتی ہیں. اب ہمیں بھی فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا ہم تیسرے درجے کے پاکستانی بنے رہیں گے, یا اگر پاکستان ہمارے آبا و اجداد نے بنایا تھا, اس کو بنانے کے لیے, بچانے کے لیے ہم نے لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی, لاکھوں عزتوں عصمتوں کو نچھاور کیا, اگر ہمیں اب بھی تیسرے درجے کا شہری بنا کے رکھنا ہے تو پھر ہمیں یہ بتایا جائے کہ ہمیں زندہ رہنے کا حق ہے, ہمیں سیاست کرنے کا حق ہے یا نہیں ہے, ہمیں یہ صاف صاف بتایا جائے, ہمیں یہ صاف صاف بتایا جائے. یہ سوال ہے ہمارا پاکستان کے بڑوں سے, یہ ہمارا سوال ہے, کیونکہ اگر ہمیں ہمارا حق نہیں ہے, ہم پاکستان